خصوصیت کے ساتھ شہزاد غوث اعظم کی طریقت رہبر راہ شریعت حضرت علامہ الحاج شاہ سید جامعہ شریف شفیع جیلانی. معزز سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حاضرین محفل، سادات کرام تشریف فرما ہے، بڑی خوشی کی بات ہے، حضور پیرے طریقت حج بیت اللہ کے لیے روانہ ہو رہا ہے. دعا ہے پروردگار عالم اپنے حبیب کے سب سے ہو تو فیض حج بابر. بڑی تیزی کے ساتھ کچھ اشعار آپ حضرات کی سماعتوں کے حوالے کر گھوم کر لوگوں کے پاس کہا پیش کر رہا ہوں. اللہ صلی سیدنا مولانا محمد صلاۃ و سلام علیہ رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. متفرق چار چار مصرے آپ حضرات بڑی تیزی کے ساتھ ملاحظہ فرما حضرت تشریف فرما ہے، علماء کرام تشریف فرما ہے. Hey.
جس طرح